अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़ुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में आप सभी का इस्तक़बाल है। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद बाखर। नाज़रीन, मुल्क के शाम में जमहूरी इस्लाहात का अपोजिशन का मुतालबा और फिर इसको मुद्दा बनाकर यहाँ एक इनक़लाब बर्पा किया गया। आज हम बात करेंगे ईरान और सऊदी अरब ताल्लुक़ात की और साथ ही दाइश के हवाले से। आपको बता दें कि शाम में इस इनक़लाब को एक ऐसी हवा दी गई जो देखते ही देखते खून आशाम में तब्दील हो गई। शाम की अपोजिशन को अमेरिका और इसके हवारी मुल्कों ने भरपूर मदद फराहम की, जिसके बाद सरजमीन शाम को एक खौफनाक खाना जंगी में झोंक दिया गया। इस जंग के आगाज़ के तकरीबन 5 बरस से ज़ायद वक्त गुजर चुका है। 2.5 लाख से ज़ायद शामी बाशिंदे इस जंग में मारे जा चुके हैं। शाम की सरजमीन पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से नाम नहाद जंगजुओं को जमा किया गया। दूसरी जानिब बशार अल असद ने भी अपनी हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी मुकम्मल फ़ौजी ताकत का इस जंग में इस्तेमाल किया, लेकिन दूसरी जानिब जो ताकतें शाम की अपोजिशन को मदद फराहम कर रहे थे ये नक्शे से गायब हो गया और शाम की सरजमीन पर दाइश नामी दहशतगर्द तंजीम ने अपना तकरीबन कब्ज़ा यहाँ पर कर लिया। इस जंग में लाखों अफराद बेघर हो गए। शाम तबाह व ताराज हो गया। बशार अल असद महज दारुल हुकूमत दमिश्क तक महदूद होकर रह गए। इस तवील वक्फे में जहां एक जानिब शामी हुकूमत है तो दूसरी जानिब दाइश का दहशतगर्द ग्रुप है और एक जानिब खित्ते की दो बड़ी ताकतें एक दूसरे के साथ सर्द जंग का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। ये दोनों ममालिक सऊदी अरब और ईरान हैं। दोनों ही एक दूसरे पर खित्ते में तसल्लुत कायम करने और खित्ते के ममालिक में बेजा मुदाखलत करने का इल्ज़ाम आयद करते हैं, लेकिन इन दोनों की मुखालिफतों ने इनका जितना खित्ते में नुकसान नहीं किया जितना कि इनकी मुखालिफतों के नतीजे में जद में आने वाले ममालिक तबाह व ताराज होकर रह गए। शाम, इराक़ और यमन इनकी एक मिसाल है। जी हाँ, हम आज के प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर आलम इस्लाम की दो बड़ी ताकतें क्यों एक दूसरे की सख्त मुखालिफ हैं और अब भी वो इतना वक्त गुजरने के बावजूद अपने मौक़िफ़ पर अटल हैं, जबकि तबाहकुन सूरत हाल से ज़र्रा बराबर वो सबक या इबरत हासिल नहीं करना चाहते। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सियासी तजिया निगार सैयद सज्जादुल हसनैन साहब। मैं सैयद साहब का स्टूडियो में इस्तक़बाल करता हूँ। शुक्रिया वाखिर साहब। नाज़रीन, सैयद साहब के अलावा इस प्रोग्राम में सीनियर सहाफ़ी वाहिद नसीम साहब दिल्ली से जुड़ेंगे और सीनियर सहाफ़ी शजीउल्लाह फिरासत साहब इस प्रोग्राम में हैदराबाद से फ़ोन लाइन के ज़रिए शामिल होंगे। इससे क़ब्ल अहम तफ़सीलात पर एक नज़र डालते हैं। सऊदी शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने बरतानवी वज़ीर ख़ारजा फ़िलिप हेमंड से मुलाकात की। दोनों के दरमियान ये मुलाकात सऊदी अरब के शहर जिद्दा में हुई। दोनों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुक़ात और अहम इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख़याल हुआ। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा खलीजी मुल्कों के 3 रोज़ा दौरे पर हैं। शाह सलमान से मुलाकात के मौके पर उन्होंने कहा कि बरतानिया खलीजी ममालिक के साथ मजबूत ताल्लुक़ात की बदौलत मुश्तरका तौर पर इलाक़ाई चैलेंजेस से निपटने के लिए काम कर रहा है और इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी या बदतर मुआशी हालात का मुकाबला खलीजी ममालिक के साथ मिलकर कर रहा है। और सऊदी अरब ने फिर एक मरतबा इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान खित्ते के ममालिक में अपनी मुदाखलत बंद कर दे। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में अल जुबैर ने कहा कि ईरान को इराक़, शाम के बशमूल खलीज अरब के दीगर ममालिक में अपनी मुदाखलत से बाज आना होगा। उन्होंने ईरान को रोकने के लिए बरतानवी वज़ीर ख़ारजा की तायीद मांगी, जिस पर बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने भी कहा कि वो ईरान की खित्ते में बढ़ती मुदाखलतों के ख़िलाफ़ सऊदी अरब के साथ हैं। और सऊदी वज़ीर ख़ारजा आदिल अल जुबैर का कहना है कि सऊदी अरब शाम में सदर बशार अल असद के ख़िलाफ़ लड़ने वाली एतदाल पसंद जंगजुओं को असलाह की फ़राहमी का हामी है। आदिल अल जुबैर का कहना था कि शामी अपोजिशन की फ़ौजी इमदाद जारी रखेंगे। इनका कहना था कि आलमी बरादरी का पहले जिनीवा इजलास के पस मंज़र में शाम के मसले के हल से इत्तफ़ाक़ है। अल जुबैर ने इन ख़यालात का इजहार यूरोपीय यूनियन की ख़ारजा सिक्योरिटी उमूर की इंचार्ज
फेडरिका मोगेरिनी के हमरा एक मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में किया। इस मौके पर यूरोपीय हाई कमीशन की तर्जुमान का कहना था कि इन्हें उम्मीद है कि शाम के बहरान के हल के सिलसिले में होने वाली बातचीत मुस्बत और नतीजा खैज़ साबित होगी। उन्होंने कहा कि शाम के बहरान का फौजी नहीं बल्कि सियासी हल तलाश किया जाना चाहिए ताकि मुसीबत का शिकार शामी अवाम को राहत की सांस मिल सके। और उधर अलेप्पो और उधर दूसरी जानिब ईरान ने कहा है कि वो शाम के शुमाली शहर हलब को बागियों और दहशतगर्दों के कब्जे से छुड़ाने के लिए ताउन जारी रखेगा। ईरान ने कहा है कि जब तक दहशतगर्दों के ज़ेर कब्जा शामी इलाकों से इनका सफाया नहीं कर दिया जाएगा, ईरान शामी हुकूमत से अपना ताउन जारी रखेगा। ईरानी वज़ीर दिफा का कहना है कि शाम और इराक में दुनिया का एक हिस्सा है जो दहशतगर्दों के कब्जे में है और हम आम इंसानों की जानें बचाने के लिए कोशां हैं। हम शाम और इराक में अपने अस्करी दस्ते भेजते रहेंगे और जो कुछ मदद हो सकती है इराकी और शामी अवाम के लिए की जाएगी। उन्होंने कहा कि ये मकामात आलम इस्लाम के लिए इंतहाई अहम और मुक़द्दस हैं। और शाम के शहर अदलिब पर शामी फ़ौज की जानिब से खौफनाक बमबारी का सिलसिला जारी है। शामी फ़ौज ये हमले दाइश और दीगर दहशतगर्द ग्रुपों को निशाना बनाने के लिए करने का दावा कर रही है, जबकि ताज़ा बमबारी के नतीजे में दर्जनों हलाकतों की खबरें हैं। भारी बमबारी के बाद अदलिब के रिहायशी इलाके बड़ी और खौफनाक तबाही का मंजर पेश कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने शाम की इस बमबारी को जंगी जराइम की बदतरीन मिसाल करार दिया है, जबकि शामी हुकूमत का दावा है कि वो दहशतगर्द ग्रुपों को निशाना बना रही है। और दूसरी जानिब इराक में भी दहशतगर्द ग्रुप दाइश के खिलाफ ज़बरदस्त शिकंजा कस दिया गया है। इराक में दाइश के गढ़ समझे जाने वाले शहर फलोजा में इराकी फ़ौज तकरीबन दाखिल हो गई है और शहर पर मुकम्मल कंट्रोल के लिए ज़बरदस्त ऑपरेशंस जारी हैं। जंगज़दा इलाके से खबरें मिल रही हैं कि यहाँ छुपे हुए दाइशी सख्त मज़ाहमत कर रहे हैं। इराक की हुकूमती फोर्सेस का कहना है कि उन्होंने शहर का कब्ज़ा दोबारा हासिल करने के लिए पूरी शिद्दत से हमला किया है। इस दौरान फलोजा से खौफनाक लड़ाई की इतलात मिल रही हैं। दाइश ने भरपूर जवाबी कार्रवाई की है और जुनूबी दवाही इलाकों में खुदकुश बमबारों की मदद से हमले किए गए हैं। इस दौरान फलोजा में फंसे हुए तकरीबन 50,000 अफराद अब भी जंग ज़दा इलाकों में फंसे हुए बताए जा रहे हैं। दाइश की जानिब से इन्हें इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इन्हें धमकियाँ दी जा रही हैं कि वो अपने मकानात पर सफ़ेद परचमों के बजाय दाइश के सियाह झंडे ही लहराएं, जबकि मुसीबत ज़दा अवाम को जान बचाने के लिए शहर से निकलने की इन्हें इजाज़त भी नहीं दी जा रही है दाइश की जानिब से। इस दौरान कई बेकसूर अफराद के दाइश की जानिब से कत्ल किए जाने की भी इतलात मिल रही हैं। उधर इराक़ी फोर्सेस ने फलोजा के शहरियों को इलाके से महफूज बाहर निकलने का रास्ता फराहम करने के लिए फलोजा के शुमाल मगरबी हिस्से में तेज़ जंगी कार्रवाई से परहेज़ वो कर रहे हैं। याद रहे कि 2014 में दाइश ने इराक के शहर फलोजा पर मुकम्मल कब्जा कर लिया था। معظم العجلات جاي تتقدم العجلات
ناظرین ابھی آپ نے دیکھا تصویروں میں کہ کس طرح عراق کے شہر فلوجہ کی صورتحال ہے. آج ہم بات کریں گے شام کی جنگ زدہ صورتحال اور عراق میں داعش کے خلاف جاری فوجی آپریشن کے حوالے سے, اور اس درمیان ہم بات کریں گے ایران اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے بھی. میں سجاد صاحب سے سوال کروں گا. سجاد صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں جس طرح سے شام میں تو کارروائی کی گئی داعش کے خلاف, اب فلوجہ میں داعش کے خلاف کارروائی جاری ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کیا داعش کی زمین کھسک رہی ہے؟ دیکھیے, داعش نے جن علاقوں پہ عراق میں خاص طور پہ جن علاقوں پہ قبضہ کیا تھا اس میں فلوجہ اور موصل سب سے اہم علاقے رہے ہیں, اور کہا یہ جاتا ہے کہ فلوجہ سے موصل کا راستہ اہم شاہراہ گزرتی ہے, اور رسد موصل میں داعش کے جنگجوؤں کو رسد پہنچانے کا یہ ایک اہم راستہ ہے. جی, تو فلوجہ پہ اگر عراقی فورسز کنٹرول کر لیتے ہیں, دیکھیں اتنی شدت سے کیوں یہ لڑائی گزشتہ ایک ہفتے سے جاری ہے. اتنی عراقی فوج نے اپنی پوری طاقت لگا دی ہے, اور ادھر داعش کے جنگجوؤں نے بھی جو ہے, داعش کے دہشت گردوں نے بھی اپنی پوری طاقت لگا دی ہے. تو دونوں کی جانب سے پوری قوت جھونک دینے کی بات یہی نظر آتی ہے کہ داعش کے لیے یہاں کرو اور مرو کا سچویشن ہے. اگر فلوجہ پہ عراقی فورسز کا قبضہ ہو جاتا ہے تو پھر ان کے لیے موصل میں سامان رسد کو روکنا داعش کے لیے, اور داعش کے لیے سامان حرب کو روکنا بہت آسان ہو جائے گا. اور اس سامان رسد اور سامان حرب کو روکنے سے ایک معنوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ داعش کی آدھی جو ہے وہیں قوت ختم ہو جائے گی. جب رسد نہیں پہنچے گی, جب کھانے پینے کا سامان نہیں پہنچے گا تو پھر ان کی آدھی قوت تو یہیں ختم ہو جائے گی. تو اسی لیے فلوجہ پہ اتنی جو ہے اہمیت حاصل کر گئی ہے یہ لڑائی. فلوجہ میں جو ایک اہم ترین شہر ہے عراق کا, ایک سنی اکثریتی شہر ہے, داعش نے وہاں جیسا کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ 50,000 سے زیادہ لوگوں کو جو ایک نازک مسئلہ جو بنا ہوا ہے, جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں, عوام جو پھنسی ہوئی ہے, اس کو لے کر فوج بھی اس طرح سے کارروائی نہیں کر پا رہی جس طرح سے داعش کے خلاف کرنا باقی ہے. بالکل, UNHCR جو ایک اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی تنظیم ہے, اس کا بھی یہی کہنا ہے کہ فلوجہ میں اب فی الحال سب سے تشویشناک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ داعش نے یہاں کے عوام کو, خواتین کو, بچوں کو انسانی ڈھال بنایا ہوا ہے. یہ سب سے خوفناک, یہ سب سے تشویشناک اور یہ سب سے فکر والی بات ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پیش قدمی دیکھیں, جیسا کہ ابھی ہم دیکھ رہے تھے کہ عراقی فورسز نے ایک جانب تو راستہ کھلا رکھا ہے لوگوں کے وہاں سے فرار ہونے کے لیے, اور دوسری جانب وہ ایک راستے سے پیش قدمی کر رہی ہے. تو یہ حکمت عملی اسی لیے اپنائی گئی ہے تاکہ انسانی جانوں کا ضیاع کم سے کم ہو, انسانی جانوں کا ضیاع کم سے کم ہو, انسانی جانوں کو, عام شہریوں کو بچانے کے لیے یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں. بہرحال جو ہے ایک معنوں میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ فلوجہ میں ایک حتمی لڑائی لڑی جا رہی ہے, اور یقیناً عراقی فورسز کا یہ کہنا ہے کہ یہ لڑائی نتیجہ خیز ثابت ہوگی اور ہم داعش کا کنٹرول یہاں سے ختم کر دیں گے. تو اگر داعش کا فلوجہ سے کنٹرول ختم ہو جاتا ہے تو جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ شام کے بھی بہت سارے علاقوں سے داعش کے قدم اکھڑ چکے ہیں, چاہے وہ کوبانی کی بات ہو, چاہے وہ حلب کی بات ہو, چاہے وہ حمص کی بات ہو. یہ جو بہت اہم شہر تھے شام کے, ان شہروں سے داعش کے قدم اکھڑ چکے ہیں. اب عراق میں داعش فلوجہ اور جو ہے موصل تک محدود سمٹ کے رہ گئی ہے. موصل اور جو فلوجہ ہے یہ صوبے انبار کے جو ہے 2 شہر ہیں جو عراق کا صوبہ ہے, اور یہ دونوں شہر اس لیے اہمیت کے حامل ہیں کہ یہاں تیل کے ذخائر بھی ہیں, اور داعش کے لیے موصل کے جو تیل کے کنویں تھے اور موصل میں جو بینکوں کو انہوں نے لوٹا تھا, آج سے 3 سال پہلے جب وہ موصل میں داخل ہوئے تھے تو سب سے پہلے انہوں نے یہ کام کیا تھا کہ وہاں کے جو بڑے بڑے بینک تھے, موصل جو ہے بغداد کے بعد عراق کا دوسرا بڑا شہر ہے, ایک معنوں میں اسے ایک اقتصادی راجدھانی کے طور پہ بھی دیکھا جاتا تھا. گو کہ جنگ کے بعد وہ مکمل پوری طرح سے عراق تباہ حال تھا, لیکن اس کے باوجود جنگ کے اثرات موصل میں نظر نہیں آتے تھے. جنگ کے اثرات بغداد میں دیکھے, بغداد بہت زیادہ تباہ ہوا. زوال بغداد کا اثر موصل پہ نہیں تھا, اور یہاں بینکوں میں بہت بڑی رقم, ڈالروں میں, خاص طور پہ ڈالروں میں یہاں پہ رقم جمع تھی ان بینکوں میں. اور داعش کو اگر کوئی معاشی قوت ملی,
یا پھر انہیں بہت پیسہ ملا. دیکھیے داعش کو یہ کہا جاتا ہے داعش کے حوالے سے جی کہ دنیا میں اب تک جتنی دہشت گردانہ تنظیمیں آئی ہیں یا جتنی بھی دہشت گردانہ تنظیمیں سرگرم رہی ہیں ان تنظیموں میں سب سے زیادہ جو ہے معاشی طور پہ مستحکم اور سب سے زیادہ پیسے والی دہشت گرد تنظیم داعش کو قرار دیا جاتا تھا. اس کی بنیادی وجہ وہی موصل شہر تھا جہاں انہوں نے بینک لوٹے, بینکوں سے سونا لوٹا, بینکوں سے جو ہے جو بینکوں میں ذخیرہ کردہ ڈالرز تھے امریکی ڈالرز لوٹے, اور بینکوں سے ڈالرز لوٹنے کے علاوہ انہوں نے وہاں آئل ریفائنریز پہ قبضہ کیا, تیل کے کنووں پہ قبضہ کیا, اور ٹرکوں میں تیل بھر بھر کے انہوں نے بلیک میں تیل بھی بیچا. تو ایک معنوں میں وہ بہت زیادہ 2014 داعش کے لیے ایک بہت ہی جہاں تک میرا خیال ہے ایک ان کے لیے ایک سنہری دور کہلایا جا سکے گا ان کے لیے, داعش کے لیے. لیکن ایک ظاہر سی بات ہے کسی بھی تنظیم کو یا کسی بھی دہشت گرد تنظیم کو ختم کرنے میں کچھ تو وقت لگے گا. ایک دور وہ بھی تھا کہ امریکہ کہتا تھا کہ یہ اتنی طاقتور تنظیم ہے کہ اس کو ختم کرنے کے لیے شاید برسوں لگ جائیں, لیکن اس بات سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا, اس حقیقت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ روس کی مداخلت کے بعد داعش کے خاتمے کے لیے تیزی آئی کارروائیوں میں, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے قدم اکھڑ رہے ہیں داعش کے, اس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ بہت جلد اس کو اس خطے سے پاک کر لیا جائے گا. سر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ حیدرآباد سے شامل ہو رہے ہیں سیاسی مبصر سینئر صحافی شجیع اللہ فراست صاحب. فراست صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا استقبال کرتا ہوں 4TV پر. فراست صاحب آج ہم بات کر رہے ہیں سعودی عرب ایران کے تعلقات اور داعش کے حوالے سے. میں سب سے پہلے چاہوں گا کہ ہم یقیناً شام کی صورتحال پر بھی بات کریں گے, لیکن داعش کے خلاف جو کارروائی عراقی شہر فلوجہ میں جاری ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا عراق سے بھی داعش کی زمین کھسک رہی ہے؟ یہ جو آپریشن جاری ہیں کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیے مسلسل جو صورتحال میں تبدیلی آئی ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ سال غالباً ستمبر کے مہینے میں روس نے جب سے مداخلت کی اور حملے شروع کیے ہیں تب سے جو زمینی صورتحال ہے اس میں بڑی تبدیلی آئی ہے, اور ملیٹنٹ گروپس بالخصوص جو ISIS ہے اس کی کمر ٹوٹ گئی ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ تب سے مسلسل ایک کے بعد ایک شہر داعش کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے. پالمیرا لے لیں آپ شام میں, یا عراق میں رمادی لے لیں, اور اب جو خبریں آ رہی ہیں یعنی یہ ہے کہ فلوجہ میں بھی جو ہے عراقی فوجیں داخل ہو گئی ہیں اور انہیں امریکہ کی اور روس کی بھی ہوائی مدد حاصل ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو تبدیلی آئی ہے وہ رشیا کی وجہ سے آئی, اور میں بتاؤں کہ جنگیں جو لڑی جاتی ہے یا جیتی جاتی ہے وہ اسی وقت جیتی جا سکتی ہیں جب آپ دشمن سے میدان جنگ میں آمنے سامنے کا مقابلہ کریں. صرف ہوائی حملوں سے کچھ نہیں ہوتا, ایک حد تک ہوائی حملے مدد کر سکتے ہیں. تو میں یعنی اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ جو لڑائی دو بدو ہے وہ لڑنی ہی پڑتی ہے, اور اس میں عراقی فوجوں کا واقعی یعنی اگر یہ جو خبریں آ رہی ہیں اگرچہ بہت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, لیکن یہ دو بدو لڑنے کا فیصلہ صحیح ہے آپریشن کا اگر داعش کو آپ کو ہرانا ہے تو. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپریشن صحیح سمت میں جا رہا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت بری حالت ہو رہی ہے. ایک زمانہ تھا کہ انہیں 2 سال پہلے یا 1.5 سال پہلے کہ ایک بہت بڑے علاقے پر عراق اور شام کے داعش نے قبضہ کر لیا تھا, لیکن اب آہستہ آہستہ زمینات اور شہر کے شہر اس کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے یہ ایک اچھی خبر ہے اور اچھے ڈیولپمنٹ ہیں. جی فراست صاحب, لیکن یہاں پر جو عوامی ڈھال کو بنائے جانے کی بات جو سامنے آ رہی ہے, فلوجہ میں بھی وہی ہو رہا ہے جو داعش اکثر اپنا ایک جنگی حربہ جو ہے کہہ سکتے ہیں اس کو, بلکہ یہ ایک ایسا حربہ ہے جس کو یہ مذمت کی جانی چاہیے. عوام کو وہ ڈھال بناتے ہیں, وہی صورتحال آج فلوجہ میں بھی دیکھنے میں آ رہی ہے. دیکھیے یہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ یہ تنظیم اپنے آپ کو اسلامک اسٹیٹ کہتی ہے, لیکن یہ نہ اسلامک ہے نہ اسٹیٹ ہے. دیکھیے اس کی مسلسل جو کارروائیاں ہو رہی ہیں اس نے انسانیت کی حدیں پار کر دی ہیں, ظلم اور بربریت کی نئی داستانیں لکھی ہیں. آپ لے لیں, آپ مزارات کو کھودنے کا کام لے لیں, یا یعنی دل چیرنے کی اور جگر چیرنے کی باتیں لے لیں. یہ ایسے واقعات ہوئے ہیں, پنجروں میں جو ہے بند کر کے پانی میں ڈبایا گیا, آگ لگائی گئی, ایسے کئی واقعات
बहरहाल ये लोग, इन लोगों से किसी यानी मोरालिटी की तवक्को रखना बिल्कुल फिजूल है। और देखिए, आप तारीख इस्लाम का अगर आप मुतालिया करते हैं तो जंगों के कई उसूल वज़ा किए गए थे दौरे रिसालत में भी, कि दरख्तों को भी ना काटा जाए और बूढ़ों का एहतराम किया जाए, खवातीन का एहतराम किया जाए। लेकिन यहाँ पर इन तमाम मामलात की जो उसूल हैं जंग के, उनकी धज्जियां उड़ाई गई। और मैं समझता हूँ कि अगर ये जो खबरें आ रही हैं कि इंसानी ढाल बनाया जा रहा है और आईएस की तरफ से लड़ने से इनकार पर लोगों को कत्ल किया जा रहा है, और तरह तरह, अभी मैं कुछ देर पहले रिपोर्ट देख रहा था, गालिबन अल जजीरा की रिपोर्ट है कि जो फलूजा से फरार लोगों ने अपनी जो दर्दनाक दास्तानें बयान की हैं, लोगों को खाना नहीं है, वो घास खाने पर मजबूर थे और सूखे खजूर खाकर कई कई महीनों से गुजारा कर रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे लोगों से कोई इंसानियत की तवक्को भी नहीं रखना चाहिए। और ये बिल्कुल, अगर ये ढाल बना रहे हैं और ऐसी खबरें आ रही हैं तो इन पर एतबार न करने की कोई वजह नहीं है। जी फरासा साहब, हम शाम की बात करेंगे। क्या समझते हैं आप, शाम में वाक़अतन दाइश यानी उसका तकरीबन सफाया हो चुका है? दाइश को, जैसे जो इराक की सूरत हाल है वही यानी सीरिया की सूरत हाल है। वहां पर आप देखें कि गुज़िश्ता दिनों फरवरी के महीने से जो जंगबंदी हुई थी, और जंगबंदी में जिस तरह से सऊदी अरब ने और अमेरिका ने दिलचस्पी ली थी, उससे खुद ये जाहिर है कि जो बशार और असद की मुखालिफ ताकतें हैं, चाहे वो एतदाल पसंद अपोजिशन ग्रुप्स हों या दाइश हो, जो भी बशार और असद से लड़ रहा है, उसकी ताकत टूटी थी वहां पर। और मैं समझता हूँ कि दाइश भी वहां पर कमजोर रही है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल पालमिरा है, जहां पर एक बहुत ही अहम शहर था वो, और यानी एक ऑपरेशन के जरिए उसे आजाद कराएगा, और उस तरह के दूसरे कई मकामात और शहर हैं। और मैं समझता हूं कि यकीनन सीरिया में भी और इराक में दोनों जगह दाइश कमजोर हुई है और उसके मैदान से यही उसके कदम उखड़ रहे हैं। और एक बात जो मैं डेवलपमेंट महसूस कर रहा हूँ कि ये जो दाइश का जो मरकज है, देखिए इराक और शाम के बहरान शुरू होने से पहले इन लोगों ने अपना मरकज यमन में बनाया हुआ था, और अब जो है ये लोग लीबिया की तरफ जा रहे हैं, और ये एक यानी लीबिया में एक और बहरान पैदा हो सकता है वहां पर भी। तो आपका जहां तक सवाल है कि यकीनन ये बात दुरुस्त है कि इराक के साथ साथ सीरिया में भी आईएस बहुत कमजोर हुई है। जी फरासा साहब, आप हमारे साथ बने रहिए। मैं सजाद साहब से सवाल करूंगा। सजाद साहब, ये जो शाम को लेकर जो अमन मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये इसको आप मतलब किस सिमत में देख रहे हैं अभी? देखिए, ये दाइश के खिलाफ कार्रवाइयाँ ये इराक में हो रही हैं, इराकी फोर्सेस की जानिब से हो रही हैं, और शाम के अमन मुज़ाकरात के जो मामलात हैं वो शाम का मसला है, बशार उल असद की हुकूमत के मौजूदगी का मसला है, या फिर शाम में जंगबंदी के मसाइल को लेकर जो है बातचीत हो रही थी। लेकिन फ़िलहाल तो ये बातचीत तातुल का शिकार है। 3 हफ्तों के लिए इसे मुलतवी कर दिया गया है, और अक़वाम मुत्तहिदा ने इस बात की तवक्को ज़ाहिर की है, ख़ास तौर पे जो मिस्तूरा जो थे, डी मिस्तूरा जो इस बातचीत के अक़वाम मुत्तहिदा के सफ़ीर थे, शाम के मुज़ाकरात की निगरानी उन्हीं के तहत थी। डी मिस्तूरा का ये कहना है कि हम 3 हफ्ते बाद इस बातचीत को दोबारा से शुरू करेंगे। गालिबन जून के, अभी तो 2 हफ्ते गुजर चुके हैं, अभी जून के पहले हफ्ते में 8 या 9 जून से बातचीत शुरू करने की बात कही जा रही है। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो सूरत हाल है, शाम की जो सूरत हाल है, और जिस तरह से वहाँ पे बमबारी हो रही है, और जिस तरीके से वहाँ पे जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, उस सूरत हाल में मुज़ाकरात के किसी एक सम्त में, और ख़ास तौर पे मुस्बत सम्त में जाना मुमकिन नज़र नहीं आ रहा है। तो एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि मुज़ाकरातकार, ख़ास तौर पे जो वो मुसालिहतकार हम जिनको कह सकते हैं, जो सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं खत्ते के लिए, वो मायूसी का इजहार कर रहे हैं बातचीत। फरासा साहब, जिस तरह से आदिल अल जुबैर का बयान आया है कि उन्होंने कहा है कि हम अपोजिशन, जो शाम की अपोजिशन है, उनको हम मदद फराहम करते रहेंगे, उनको रसद पहुँचाते रहेंगे, तो ये बयान किस तरह का है? और फिर एक बार उन्होंने बशार अल असद की ओहदे से बर्खास्तगी का भी मुतालबा किया है। तो आप इसको कैसे देख रहे हैं? और बिलखुसूस इसके बाद मैं ये भी जानना चाहूँगा जो ईरान के हवाले से उन्होंने बात कही है। देखिए, ये जो उनका बयान आपने जिक्र किया है कि हम अपोजिशन की मदद जारी रखेंगे, तो आप गुज़िश्ता 5 साल से इनकी मदद कर ही रहे हैं। आपने अपनी मदद के जरिए क्या हाल कर लिया?
5 साल पहले आलम इस्लाम की बिलखुसूस मशरक़ वस्ता की और सीरिया की क्या सूरत हाल थी और आज क्या है। आप ही की पॉलिसियों की वजह से आज हालात ऐसे पैदा हुए हैं और आप अब भी बात कर रहे हैं कि हम जारी रखेंगे मदद, और यानी जो बातचीत का जो ड्रामे होते रहे हैं उसमें जो है एक ही रद दोनों तरफ से लगाई जाती है। ये कहते हैं कि बशार अल असद को हटाना होगा, और यानी अव्वल तो ये कि आपको दूसरे ममालिक के मामलात में बोलना नहीं चाहिए और वहाँ के जो भी मसाइल हैं वहाँ के अवाम को हल करना चाहिए। आप ही की पॉलिसियों की वजह से आज हम ये हालात देख रहे हैं। ये दाइश क्या है? दाइश वही है, यानी जो 2011 में अरब बहार के बाद जो सीरिया में हालात पैदा हुए थे, मुजाहरे हुए थे और मुखालिफत पैदा हुई थी, तो उस मुखालिफत को ही आपने शय दी थी और कई ग्रुपों की पुष्ट पनाही की थी, और ऐसे ही लोगों का मजमुआ यानी ये दाइश है। तो आपकी पॉलिसियों ने कोई अच्छा काम खित्ते में नहीं किया है, तो यानी इसके बावजूद आप ढिठाई से कह रहे हैं कि आप आइंदा भी यानी ये रविश जारी रखेंगे, तो ये बड़े अफसोस की बात है। और यानी आपने अपनी गलतियों से और अपनी गलत और नाकाम पॉलिसियों से कोई सबक नहीं सीखा है। जी, इसी के साथ जो ईरान के हवाले से जो कहा जा रहा है, फिर एक बार बयान आया है, उन्होंने बरतानवी वज़ीर ख़ारजा पर भी ज़ोर दिया है और उनकी हिमायत चाहिए कि ईरान को अपनी मुदाखलत जो खित्ते के ममालिक है उनमें बंद करना होगा। देखिए, आप ईरान से मुतालबा करते हैं कि आप मुदाखलत बंद करें और आप खुद मुदाखलत करते हैं। आप सीरिया में मुदाखलत कर रहे हैं, आप यमन पर हमला आवर हैं। आप क्यों यानी दो सेट ऑफ यानी रूल्स अपने लिए एक और दूसरों के लिए एक अपनाए हुए हैं। अगर आप वाक़ईतन चाहते हैं कि खित्ते के मामलात उनके ममालिक पर ही छोड़ देने चाहिए, तो आपको भी इस पर अमल करना चाहिए। आपने बहरीन में फौज भेजी और वहां पर जो आपके हमनवा है अल खलीफा हुकूमत है उनकी मदद की। आप यहाँ पर यमन में बड़े भाई का किरदार अदा कर रहे हैं और जो है वहां पर हमला आवर हैं और दूसरे कई ऐसे मामला थे। तो आप खुद यानी बास क्यों नहीं आ जाते मुदाखलत से? और यहाँ मैं आपको बताऊं कि ये ईरान हो या सऊदी अरब हो, यानी कई मामलात में यानी दोनों के डबल स्टैंडर्ड्स हैं। एक यानी जो हरकतें आप करते हैं वो उन्हीं हरकतों से बाज रहने के लिए आप दूसरों को मना करते हैं। और एक बुनियादी फर्क मैं बताऊं कि ईरान की मुदाखलत और सऊदी अरब की मुदाखलत के दरमियान बेशतर मामलात में ईरान, जैसा कि आज फलूजा में लड़ाई हो रही है और दाइश से दूबदू मुकाबला किया जा रहा है, तो आप क्या नहीं समझते कि ये जो मुकाबला हुआ है इस मकाम पर चाहे वो शाम की फौज पहुंची है और इराक की फौज पहुंची है कि वो दाइश के दांत खट्टे कर रही है, तो जो है उसमें ईरान की यकीनन जो है मदद हासिल है, ईरान हो या हिजबुल्लाह हो। तो मैं समझता हूँ कि यानी ये जैसा कि मैंने कुछ देर पहले अर्ज किया कि जंगें जीती जाती हैं ग्राउंड वॉर्स के जरिए, और आप यानी ग्राउंड वॉर्स किसने लड़ रही है? ये ग्राउंड वॉर्स यानी इस बात से तो किसी को इनकार नहीं है कि दाइश को सब लोग एक खतरा मानते हैं और दहशतगर्द तंजीम मानते हैं। तो आज सवाल ये पैदा होता है कि इस दाइश से ऑन ग्राउंड कौन लड़ रहा है? यही ईरान लड़ रहा है, यही हिजबुल्लाह लड़ रहा है, यही बशार अल असद लड़ रहे हैं, इराक की हुकूमत लड़ रही है। तो मैं समझता हूँ कि जो टेक्निकली जो बेसिक फर्क है ईरान की मुदाखलत और सऊदी अरब की मुदाखलत का, खास तौर पर सीरिया और इराक के हवाले से, यानी ईरान मुदाखलत कर रहा है वहां की हुकूमतों की दरखास्त पर, तो और आप जो है वहां की जो बागियाना सरगर्मियां थी उन्हें उकसा रहे हैं। ये एक बुनियादी फर्क है कि आप नॉन स्टेट एक्टर्स के साथ डील कर रहे हैं और ईरान वहां की हुकूमतों के साथ डील कर रहा है या मामलत कर रहा है या उनकी दरखास्त पर कार्रवाई कर रहा है। जी, मैं सर साहब से पूछूंगा। सर साहब, ये जो फिर से एक बार बयान सामने आ रहा है सऊदी अरब का, क्या ये ईरान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं इसको मजीद ख़राब करने के मुमासिल नहीं है? किस तरह से ताल्लुकात बयान क्यों इस तरह से? देखिए, ताल्लुकात तो ख़राब हो ही गए हैं। जिस तरीके से जो है ईरान के हाजियों के मसले पे जो सख्ती देखने में आई, और फिर अब देखिए ईरान के हाजी इस बरस हज नहीं कर सकेंगे। अब आगे क्या इस मसले पे जो है फैसला होता है वो अलग बात है, लेकिन ईरान ने तो साफ तौर पे कह दिया है कि अब ईरान के हाजी इस बरस हज के लिए नहीं जाएंगे। तो यहाँ इससे साफ जाहिर हो जाता है कि ये मामला बहुत संगीन हो गया है, दोनों की लड़ाई बहुत तल्ख हो गई है
دونوں کے بیچ فاصلے بہت زیادہ ہو گئے ہیں. دیکھیے جس وقت ایران جوہری معاہدہ کرنے جا رہا تھا, جی جس وقت امریکہ ایران کے ساتھ ہر حال میں جوہری معاہدے کو ایک حتمی شکل دینے کے در پہ تھا, اور جس وقت جوہری معاہدے کی بنیاد پہ ایران پہ جو تہدیدات آئے تھے, معاشی تہدیدات, ان کو ختم کرنے کی بات کی جا رہی تھی, اس وقت بھی اگر کوئی پوری شدت سے اس معاہدے کی یا پھر ایران پہ جو تہدیدات عائد ہیں ان کو ختم نہ کرنے کا مطالبہ کر رہا تھا, وہ سعودی عرب تھا. کیوں؟ دیکھیے آپ 5 سالوں میں دیکھیے خطے میں دونوں کی بالادستی کی لڑائی ہے. یمن, چاہے وہ ہم یمن کی بات کریں, چاہے ہم سیریا کی بات کریں, چاہے عراق کی بات کریں, ان تینوں ملکوں میں ایران اور سعودی عرب کی بالادستی کی لڑائی نے ان تینوں ملکوں کو تباہ کیا ہے. اب ایران اور سعودی عرب سیدھے آمنے سامنے ہیں اور سیدھے بیان بازیاں ہو رہی ہیں, اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو سر جنگ ہے یہ آگے بھی چلے گی, اور بہت ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ جنگ کہیں ایک اور تشویشناک شکل نہ لے لے. اس بات کے اندیشے تو بڑھ گئے ہیں. فراست صاحب آپ کیا کہیں گے, یہ تعلقات, یہ جو مطلب کشیدگی بڑھ رہی ہے, کیا یہ ایک کوئی اور نئے المیہ کی طرف راہ ہموار کر رہی ہے؟ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیے یقین یہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ دن بدن حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں. یعنی پورے عالم اسلام میں اس کا اثر پڑ رہا ہے اور مسئلہ کی کشیدگی بڑھ رہی ہے, حالانکہ پہلے سے کوئی بہت اچھے حالات نہیں ہیں. اور سب سے افسوس کی بات تو یہ ہے کہ حج جو مسلمانوں کی اجتماعیت کی علامت ہوتا ہے اسے انتشار کا سبب بنا دیا گیا. یہ حج ایسی چیز ہے, یہ ایک اجتماعی عبادت ہے, اس بارے میں کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے, لیکن یہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ دونوں طرف سے سیاست ہو رہی ہے اور دونوں ایک دوسرے پر الزام لگا رہے ہیں کہ وہ حج جیسی عبادت کو سیاسی رنگ دے رہے ہیں. یقیناً ان حالات سے فائدہ ان لوگوں کا ہی ہوگا, ان لوگوں کے ہی مقاصد کی تکمیل ہوگی جو عالم اسلام میں انتشار دیکھنا چاہتے ہیں, اس کے لیے نت نئے منصوبے بناتے ہیں. تو یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے. یقیناً اس سے کوئی بھلا ہونے والا نہیں, حالات اور آگے خراب ہی ہوں گے. فراست صاحب, میں آخری سوال آپ سے کروں گا. اگر داعش کی زمین اس سے چھوٹ رہی ہے اور وہ پسپا ہو رہی ہے, جس طرح سے بکھر رہی ہے, تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اب ان کی جو حربے ہوا کرتے ہیں, جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہوتی ہیں, وہ ایک جنگجو آنا جس طرح سے میدانوں میں یہ مقابلہ کیا کرتے تھے اور حملے کیا کرتے تھے, اب کیا یہ عام مقامات کو نشانہ بنانے میں اور مزید شدت پیدا کریں گے, اور کچھ ان کی الگ طرح کی جو ہے دہشت گردی کا آغاز ہو سکتا ہے؟ کیسے سمجھتے ہیں آپ؟ یہ سوال مجھ سے ہے؟ جی بالکل, جی فراست صاحب. دیکھیے یقیناً آپ نے درست کہا کہ یعنی ایک محاورہ کسیانی بلی کھمبا نوچے. اگر انہیں, جیسا کہ ان کی زبان میں ایک اسٹیٹ کا نام انہوں نے دے دیا تھا اپنے زیر کنٹرول علاقوں کو, اگر یہ علاقے ان سے چھن جاتے ہیں, تو داعش کیا ہے؟ یہ ایک انتہائی کٹر ذہنیت کا نام ہے. یہ ذہنیت عراق میں ہو سکتی ہے, سیریا میں ہو سکتی ہے, بیلجیم میں ہو سکتی ہے, فرانس میں ہو سکتی ہے, اور یعنی دنیا میں کہیں بھی ہو سکتی ہے, بنگلہ دیش میں ہو سکتی ہے. تو یقیناً ان کے یہ اس بات سے انکار ممکن نہیں ہے کہ اس ذہنیت کے لوگ دنیا کے ہر خطے میں پیدا ہو گئے ہیں, اور اس کی بھی جو یعنی وجوہات ہیں اس میں یہ عالمی سیاست ہے اور مسلم دنیا کی سیاست ہے, اس کا رول رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً آپ کا جو اندیشہ ہے وہ درست ہے. یعنی ایک ان مقامات پر شکست کے بعد یقیناً اس جیسے عناصر ضرور کوشش کریں گے اپنے وجود کا احساس دلانے کی. اب ہماری یہاں یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم اپنے معاشروں میں اعتدال کی تعلیمات کو فروغ دیں, اعتدال پیدا کریں, اور سب سے بڑی بات رواداری اور ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھیں. اور جہاں تک یعنی جن اندیشوں کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ یہ کچھ کارروائیاں کر سکتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے سیکیورٹی ایجنسیوں کی اور حکومتوں کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے, اور انہیں چوکسی اختیار کرنی چاہیے اور حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ ایسے منصوبوں کو ناکام بنایا جائے. اس سے زیادہ تو کچھ نہیں کیا جا سکتا. یقیناً. بہت بہت شکریہ فراست صاحب, آپ نے وقت دیا. جی شکریہ. شکریہ. سر صاحب, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ داعش کے خاتمے کے بعد کیا وہ عالمی طاقتیں جنہوں نے اس جیسی تنظیم کو پیدا کیا تھا اور توانا کیا تھا, تو کیا وہ پھر نیا حربہ استعمال کرتے ہوئے ان کو تقویت پہنچاتے رہیں گے, اور ایسے واقعات رونما ہو سکتے ہیں جو مطلب سیکیورٹی کے حوالے سے حساس ہوں؟ دیکھیے 5 سال گزر چکے ہیں, آج بھی نہ شام کے حالات بدلے ہیں, نہ یمن کے حالات بدلے ہیں, نہ وہاں امن کی بات کی جا رہی ہے, نہ یہاں امن کی بات کی جا رہی ہے. الٹے لڑائی عراق میں بھی توسیع اختیار کر گئی ہے. عراق میں اب فلوجہ شہر تباہ حال ہے,
اور آگے یہ لڑائی کہاں تک جائے گی نہیں پتہ، تو اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ طاقتیں جو اس خطے کو تباہ کرنے کے در پہ تھیں انہوں نے اپنا کام کر دیا، چاہے وہ ایران اور سعودی عرب کو استعمال کر کے کیا ہو، یا چاہے اس خطے کے لوگوں کو استعمال کر کے کیا ہو، یا پھر چاہے کسی اور سازش کے تحت کیا گیا ہو، لیکن یہ کام تو کر دیا گیا ہے کہ اس خطے کو ایک مستقل تباہی، ایک مستقل خانہ جنگی، ایک مستقل انتشار میں شامل، ایک انتشار سے جو ہے دوچار کر دیا گیا ہے اس خطے کو۔ تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اب تو یہ خطہ تباہ حال ہے۔ اب یہاں دیکھیے، اگر یہاں امن قائم بھی ہو جاتا ہے، چاہے وہ شام ہو، چاہے عراق ہو، چاہے جو ہے یمن ہو، امن قائم بھی ہو جاتا ہے تو لیکن سیاسی استحکام کے لیے، خوشحالی کے لیے، عوام کو ایک سکون حاصل کرنے کے لیے شاید برسوں لگ جائیں، شاید 10 سال لگ جائیں، شاید 20 سال لگ جائیں، شاید ایک صدی لگ جائے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اتنی، دیکھیے جنگ برپا کرنے میں تو منٹوں لگتے ہیں، بالکل بستی بسنا کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستیاں بستی ہیں، اور ان بستیوں کو ایک سیکنڈ میں تباہ و تاراج کر دیا جاتا ہے، اور یہی ہو گیا ہے یہاں پہ، یہی ہو گیا ان 2 سالوں میں، ان بستیوں کو، ان شہروں کو، ان ملکوں کو تباہ و تاراج کیا گیا ہے۔ اب ان بستیوں کو بسنے میں بہت عرصہ لگے گا، لیکن اب یہاں اندیشہ اس بات کا ہے کہ کہیں اس جنگ کو نئے محاذوں کی تلاش تو نہیں ہے، جی بالکل، کہیں ان لوگوں کو جو اس جنگ کا کھیل کھیل رہے ہیں، ان لوگوں کو جنہوں نے داعش کے نام پہ، جنہوں نے کسی اور کے نام پہ، جنہوں نے کسی اور کی شکل میں ایک خون آشامی کا جو ہے ماحول برپا کیا ہوا ہے، کہیں انہیں ایک نئی سرزمین، ایک نئے ملک، ایک نئے جو ہے مقام کی تلاش تو نہیں ہے۔ تو معاملات تو جس طرح عالم اب اسلام لیبیا کے کی لیے، بات کی جا رہی ہے سیاض صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لیبیا میں داعشی جو عناصر ہیں وہ جمع ہو رہے ہیں؟ بالکل، لیبیا میں بھی دیکھیے خبر آئی تھی کہ لیبیا کا ایک شہر ہے سرتے، جی، اس شہر میں داعشی جو یہاں سے جو ان حالات سے فرار ہو رہا ہے، فرار اختیار کر رہے ہیں، جی، اس سرتے میں جو ہے وہاں پہ جمع ہو رہے ہیں، اس بات کی جو ہے خبریں آ رہی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سرتے کو لیبیا کی فوج نے گھیر لیا ہے، لیکن ہم، جیسا کہ میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے اگلا نشانہ لیبیا ہو۔ دیکھیے عالم اسلام کو اگر نقصان پہنچانے کا ایک منصوبہ ہے تو یہ تو ایک مطلب ہے کہ مہرے ہیں، یہ تو جی جی، داعش کی شکل میں مہرے ہیں، یہ تو اپنا کام کرتے رہیں گے، ان سے تو کام کروایا جاتا رہے گا۔ اب فلوجہ تباہ ہو گیا، وہاں جو داعش کے جو پیادے تھے وہ تو ہلاک ہو جائیں گے، لیکن جو ماسٹر مائنڈز تھے جنہوں نے جو ہے ایک منصوبہ بنایا تھا اس تباہی کے لیے، وہ تو وہاں سے فرار ہو جائیں گے، ان کے فرار کے لیے راستہ فراہم کیا جائے گا، اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو جب ان کے فرار کے لیے راستہ فراہم ہوگا تو پھر ایک نئی سرزمین، ہو سکتا ہے اگلی سرزمین لیبیا ہی ہو، اس تباہی کا جو ہے۔ اس وقت واحد نسیم صاحب سینئر صحافی دہلی سے ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہیں۔ واحد صاحب، آپ کا استقبال کرتا ہوں 4 TV پر۔ جی شکریہ۔ واحد صاحب، آج ہم بات کر رہے ہیں سعودی عرب، ایران اور داعش کے حوالے سے، اور ساتھ ہی ہم بات کر رہے ہیں شام کی کیا صورتحال ہے، اور عراق میں جو داعش کے خلاف فلوجہ شہر میں کارروائی جاری ہے، اس حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے میں چاہوں گا، جو داعش کے خلاف فلوجہ میں کارروائی جاری ہے، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ داعشی جو دہشت گرد ہیں انہوں نے عوام کو یرغمال بنا رکھا ہے اور وہ انسانی ڈھال کی طرح استعمال کر رہے ہیں، تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیا صورتحال بن رہی ہے؟ اگر اس وقت جو ہے یہ سیدھی نظر سے آپ دیکھیں کہ داعش کی اتنی بڑی مجبوری ہو گئی ہے کہ ایک آتنکوادی سنگٹھن جو چھوٹے چھوٹے چھاپا مار گٹوں میں بٹ کر جس طرح کی کارروائی کرتے ہیں کہ وہ انسانی جانوں کو اپنے ہاتھ میں لے کر انہیں ڈھال کر طرح استعمال کرتے ہیں اور بلیک میل کرتے ہیں، تو بہرحال اس طرح کی کمزوری پر اگر داعش آ گیا ہے تو ظاہر ہے کہ داعش کی کس کگار پر پہنچ گیا ہے۔ اور جہاں ہم جس خطے کی بات کر رہے ہیں، 27 گاؤں کو جہاں پر داعش سے خالی کرا لیا گیا ہے، جس میں عراقی فوج شامل ہے، اور وہاں سوم سیوی سنگٹھن جو وہاں پر فوجوں کا ساتھ دے رہے ہیں، عوام جو مقامی عوام ہے وہ بھی مل کر جس طرح لڑائی میں ساتھ دے رہی ہے، تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ داعش
असली असलियत को लोगों ने पहचान कर वहां से खदेड़ना शुरू कर दिया है। और दाइश को, ये तो हम पहले भी गुफ्तगू कर चुके हैं कि रशियन फजाइया ने, रशियन आर्मी ने जिस तरह से उनकी कमर तोड़ी है, अब अमेरिकन या नाटो के जो तैयारी, जिस तरह की मदद की खबरें आ रही थी, वो उस तरह की ना मदद कर पा रहे हैं और ना ही इनको ताकत फराहम कर पा रहे हैं। यानी दाइश की सप्लाई लाइन टूट चुकी है और दाइश की सप्लाई लाइन टूटने के बाद ये हालात उनके पैदा हो गए हैं कि मकामी लोग कहाँ, तो उनकी दुनिया में जो ताकतवर फौजें हैं वो भी उनका मुकाबला नहीं कर पा रही थी और अब सिर्फ मकामी लोग जो है हथियार उठाकर उनको खदेड़ने लगे हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि दाइश पूरी तरह से कमजोर हो गया है और अपनी आखिरी स्टेज पे है, जो कि पूरी तरह से मुझे लगता है कि बहुत चंद दिनों में वो सब खाली हो जाएगा। भाई साहब, आपने बड़ी अच्छी बात कही, जो सप्लाई लाइन टूट रही है, बल्कि टूट गई है, जिसके नतीजे में दाइश जो है पसपा हो रही है। तो ये सप्लाई लाइन को तो हम देखते हैं, लेकिन सप्लाई करने वाले कौन थे? जाहिर है कि तमाम, अगर आपने आरटी को देखा हो और मैंने खुद जो है चैनल, यानी हकीकी जिम्मेदार तो वही होंगे ना वाहिद साहब, जो सप्लाई कर रहे थे। तो हम यहाँ पर क्यों बात नहीं करते? हम यकीनन ये सारी बातें कर रहे हैं, लेकिन जो पसे पर्दा है वो कौन है? जो पसे पर्दा वो कौन? जो दाइश से बड़े दहशतगर्द हैं। जी, ये बिल्कुल एक वाज़ेह हो चुका है, एक पूरी दुनिया के सामने ये वाज़ेह हो चुका है कि अमेरिकन फदाइया जिस तरह से इस खित्ते में दाइश को मजबूत कर रही थी, उनके लिए खाना गिराती थी, उनके लिए हथियार गिराती थी, जो कि बिल्कुल तमाम दुनिया की मीडिया में दिखाया गया। रशियन चैनलों ने बाकायदा दिखाया कि 50 टन गोला बारूद जो है वो शाम के उन खित्तों में जहां पर, लेकिन अभी तो बात चल रही है इराक में जिस तरह से कामयाबी अगर मिल रही है तो बस अमेरिका की मदद हासिल है फौजियों को, और जो है इस नतीजे में दाइश को खदेड़ा जा रहा है। अमेरिका की भरपूर मदद अगर अमेरिका की मदद से दाइश को, देखिए मेरा एक सवाल बनता है, अगर दाइश को अमेरिका की मदद से खदेड़ा जा सकता तो पिछले 2 साल तक इराक में जो तांडव जो है दाइश ने किया, और वो इस तमाम खित्ते में जो है तुर्की की सीमाओं तक जा टकराया, शाम को अपने कब्जे में ले लिया, और ये यहाँ तक, मतलब इराक और शाम को अपने कब्जे में लेने के बाद यहाँ पर कौन था? यहाँ पर अमेरिका और नाटो की यही सेनाएं थी जो बाकायदा उनके पेंटागन से ऐलान होते थे कि दाइश एक इतना मजबूत संगठन है जिसके साथ लड़ाई में एक लंबा वक्त लगने वाला है। यानी कि अमेरिका का वो जो दाइश को पालता रहा था, उनका सीधा एक मकसद था कि एक लंबे खित्ते तक इसको नस्तो नाबूद करने तक दाइश के भूत को यहाँ जिंदा रखा जाए और खुद की बमबारी से भी इसको तबाह किया जाए और दाइश से भी खत्म करवाया जाए। ये बिल्कुल वाज़ेह है कि यूरोपियन कंट्री और अमेरिका इन दाइश को पाल रहा था। निश्चित रूप से यहाँ पर इनकार नहीं किया जा सकता कि सऊदी अरब की पूरी हिमायत हासिल थी, सऊदी अरब का भी फंड इसमें शामिल था, और ये तमाम फंड जो है बर्तरी, जो जिस तरह से ईरान से दुश्मनी, यानी 2 मुस्लिम ममालिकों की आपसी दुश्मनी का नतीजा दाइश बना, और दाइश बनने के बाद इस कमजोरी का फायदा जिस तरह इजराइल और नाटो और अमेरिका ने उठा के इस दाइश के भूत को यहाँ पर मुसल्लत किया, उसका नतीजा था। आप बिल्कुल ये बातें, वो मीडिया झूठा है, वो लोग झूठे हैं, वो बिल्कुल अमेरिकन फंडिंग से चलने वाले मीडिया हैं, तो ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि अमेरिका है। मैं आपको आज का डाटा दे सकता हूं कि वहां पर हुआ क्या है। मैंने आपको बताया कि 27 गांव को आज खाली कराया गया है, उसमें स्वयंसेवी संगठन है और वहां की फौजें हैं, वहां की मकामी फौजें हैं। वहां पर एक भी किसी तरह की कोई मदद नहीं है। जिस तरह रशियन फजाइया के हमले जब दाइश पे हो रहे थे और अमेरिकन मीडिया जिस तरह से उनको अपने हमले बता के दिखा रहा था, तो ये शर्म आनी चाहिए ऐसे झूठे मीडिया को और ऐसे झूठे मुल्कों को जो दुनिया को तबाही के कगार पर ले जा रहे हैं, और ऐसे शर्म आनी चाहिए उन सऊदी अरब जैसे ममालिकों को जो इनको फंडिंग कर रहे हैं। तो बेसिकली जो है ये इस्लामिक वर्ल्ड को पूरी तरह से तबाह करने की साजिश में चीन और रूस का एक अहम रोल रहा है, और उसी के किरदार की वजह से दाइश खत्म होते हुए जा रहा है, जो हो चुका है। जी सर साहब, आपसे मैं यही सवाल करूंगा जो वाहिद साहब से किया है। यकीनन आज हम मीडिया की बात करते हैं, दुनिया की बात करते हैं, आलमी क़ायदीन की बात करते हैं, तो बात की जाती है दहशतगर्दी की, लेकिन वो जो दहशतगर्दी पनपी है, फरोख पाई है, जिसको मजबूत किया, किसने किया, इस पर क्यों बात नहीं होती, इस पर क्यों बहस नहीं होती? देखिए, इस पर जो रिपोर्टें सामने लानी चाहिए उस पर बात नहीं होती। देखिए ये क्या मामला है? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये कौन इसके पीछे है, कौन
یہ اس کو پروموٹ کر رہا ہے، کون انہیں طاقت دیتا ہے، کون انہیں ایک شیپ دیتا ہے، یعنی کون حقیقت میں تو جو ان کو بڑھاتا ہے وہی ان سے زیادہ خطرناک ہوں گے نا دنیا کے لیے۔ بالکل وہی دیکھیے، بار بار یہ کہا گیا ہے، جب القاعدہ کو بنایا گیا تھا تو اس وقت بھی کہا گیا تھا کہ امریکہ ہی جو ہے انہیں ایک فیس دیتا ہے، ایک شکل دیتا ہے، اور پھر دنیا میں تباہی کے لیے ان کا استعمال کرتا ہے۔ آپ ہسٹری دیکھیں گے، اگر آپ ہسٹری دیکھیں گے تو آپ جنرل ضیاء الحق کے، جب جنرل ضیاء الحق پاکستان کے صدر ہوا کرتے تھے، جنہیں جو ہے فوجی سربراہ سے صدر پاکستان بنایا گیا تھا، تو اس وقت سے یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اس وقت طالبان کو پروموٹ کیا گیا تھا، اس وقت لوگوں کے لیے وہاں فیکٹریاں بنائی گئی تھیں دہشت گردی کی، وہاں انہیں ٹریننگ دی جاتی تھی، جنرل ضیاء الحق کی نگرانی میں سب ہوتا تھا، اور ان کو افغانستان بھیجا جاتا تھا روس کے خلاف لڑنے کے لیے، اور انہیں مجاہد کا لقب دیا جاتا تھا۔ یہی امریکہ ان کے تحسین پیش کرتا تھا، انہیں مجاہد قرار دیتا تھا۔ بعد میں اسی امریکہ نے ان کا کیا حال کیا، پھر اس کے بعد طالبان تو ختم ہو گئے، روس بھی USSR جو تھا وہ تباہ ہو گیا، تو امریکہ کو اب لگا کہ اب ہم نے ایک بڑی طاقت تھی جو ہمارے برابر کھڑی تھی، اس کو ہم نے ختم کر دیا ہے، تو اس نے طالبان کا خاتمہ کر دیا، اور اس کی جگہ القاعدہ نے لے لی۔ القاعدہ کو امریکہ نے خاص طور پہ خطہ عرب کو تباہ کرنے کے لیے استعمال کیا تھا القاعدہ کو، لیکن 9/11 کے واقعے کے بعد سچویشن بہت ہی جو ہے الگ ہو گئی تھی۔ پھر 9/11 کے واقعے کے بعد پھر امریکہ کو اسی افغانستان کی طرف آنا پڑا جہاں اس نے طالبان پیدا کیے تھے اور جہاں طالبان اقتدار میں تھے، تو سچویشن گلے کی ہڈی بن گئی تھی امریکہ کے سجاد لیے۔ صاحب، میں یہاں اگر آپ کہیں تو طالبان کے متعلق کچھ کہنا چاہوں گا۔ جی بالکل بالکل واحد صاحب، آپ بول سکتے ہیں۔ جی دیکھیے، امریکن جو نیتی کار ہیں وہ اس طرح سے پلاننگ کرتے ہیں کہ عام عوام یا چھوٹے قسم کے میڈیا ان کی چالوں کو نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ جیسے کہ ابھی طالبان کے سربراہ کو پاکستان میں انہوں نے قتل کیا، اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کے پیچھے مقصد طالبان کو ختم کرنا نہیں تھا، اس کے پیچھے طالبان کو افغانستان میں متحد کرنا تھا، اکٹھا کرنا تھا۔ ان تمام گٹوں میں جو آپسی دشمنی میں کمزور پڑ گئے تھے، جو آپس میں گٹ طالبان کے لڑ رہے تھے، یہ ایک قدم امریکہ نے اٹھایا ہے کہ طالبان کے سربراہ کو قتل کیا، اور نئے سربراہ کے کردار کے ساتھ اب تمام طالبان اکٹھے ہو کے، اور ابھی پاکستان کی جو مخالفت شروع انہوں نے کی ہے، یہ حالات اب پیدا ہوں گے کہ تمام طالبان جو بکھر چکے تھے وہ اکٹھا ہو جائیں گے، اور پھر سے افغانستان۔ میں آپ کو بتا دوں کہ کئی بار پینٹاگون کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ افغانستان میں طالبان ہمارے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، اور پھر ان باتوں کی جو ہے کھنڈن بھی کیا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ جو کئی بار کی استھتی ہے، آپ اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں، اور یہ حملہ کس دوران کیا گیا ہے؟ یہ حملہ اس دوران کیا گیا ہے جب پاکستان، چین اور امریکہ کے بیچ افغانستان کو لے کر میٹنگیں چل رہی تھی، چیٹنگیں چل رہی تھی، وارتائیں چل رہی تھی۔ اس دوران طالبان کو جو ہے وہ طالبان کے سربراہ کو وہاں مارنے کا ایک ہی مقصد تھا، تمام طالبان کو پھر سے اکٹھا کر کے اس خطے میں امن کو بحال نہیں ہونے دینا۔ اصل مقصد یہ تھا، وہاں امن بحال کرنے کے لیے انہوں نے طالبان کے دیکھیے، آج میں اس تمام میڈیا سے اور ان ماہرین سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ امریکہ کی مدد سے عراق میں جو ہے داعش کو ختم کیا جا رہا ہے، کیا وہ یہ جواب دیں گے کہ 15 سالوں میں افغانستان میں جو ہے طالبان کو ختم کیوں نہیں کیا گیا اس امریکہ کی مدد سے، جبکہ وہاں امریکہ اور ناٹو وہاں پر موجود ہے؟ اس کا مطلب صاف ہے کہ یہ امریکہ ہی ان کو پالتا ہے، اور امریکہ ہی ان کو کھانا دیتا ہے اور ہتھیار دیتا ہے، ورنہ دنیا کا امریکہ نے ابھی تک خلاصہ کیوں نہیں کیا کہ کون سا ملک ہے جو ان کو ہتھیار دیتا ہے، کون سا ملک ہے جو ان کو ٹینک دے رہا ہے، کون سا ملک ہے جو ان کو باقاعدہ اینٹی ایئر کرافٹ میزائلیں دے رہا ہے؟ وہ ہتھیار ان کے پاس کہاں سے آتے ہیں؟ امریکہ کے یا وہ ماہرین یا وہ بے شرم میڈیا مجھے جواب دے اس بات کا کہ وہ ان طالبانوں کو، ان جو ہے داعش کو، ان اسلامک اسٹیٹ کے نام سے جانے جانے والے آتنکوادیوں کو یہ خلاصہ کیوں نہیں کرتا؟ یہ تو ٹینک دکھاتے ہیں، امریکہ آپ مہینہ منڈن کرتے ہیں، امریکہ کے گنگان کرتے ہیں، یہ مجھے بے شرم لوگ مجھے بتائیں گے جی واحد صاحب، داعش کو امریکہ کون سا ملک دے رہا ہے، ان کو سپلائی کون سا ملک دے رہا ہے؟ یقیناً واحد صاحب، یہ چیزیں ہیں جس پر غور کیا جانا چاہیے، جو واقعی حقیقت رکھتے ہیں۔ یہاں پر میں سوال یہ کروں گا، جو خطے کی جو بڑی طاقتیں ہیں، جو مسلم دنیا کی بڑی طاقتیں سمجھی جاتی ہیں، سعودی عرب اور ایران کے درمیان یہ جو کشیدگی بڑھتی نظر آ رہی ہے، جس طرح سے سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے بیان دیا ہے ایران پر، پھر انہوں نے
دیگر ممالک میں مداخلت کا الزام لگایا ہے، اسی طرح سے ایران بھی دیگر ممالک میں سعودی عرب کی مداخلت کا الزام عائد کرتا ہے۔ دونوں ممالک اپنے اپنے الزامات میں کس قدر مضبوط ہیں، آپ کیسے دیکھتے ہیں دونوں کو؟ دیکھیے، میں دیکھتا ہوں کہ اس تمام خطے کی تباہی کے ذمہ دار سعودی عرب اور ایران ایکول ہیں، دونوں برابر کے حصے دار ہیں۔ کہ یہاں پر اپنے معیار کی لڑائی میں ان تمام اسلامک ممالکوں کو تباہی کا جو عالم یہاں پر چلا ہے، اور فلسطینی اگر آج تک ظلم جھیل رہے ہیں تو ان کے ذمہ دار یہ دو ملک ہیں، جسے آپ ایران کہہ سکتے ہیں، سعودی عرب کہہ سکتے ہیں۔ انہوں نے اپنی سत्ता کی لڑائی، ایران چاہتا ہے کہ اس خطے پر میری حکومت ہو، سعودی عرب چاہتا ہے اس خطے پر مسلمانوں کی قیادت سعودیہ کرے، اور ایران چاہتا ہے مسلمانوں کی قیادت ایران کرے۔ ان دونوں ممالکوں کے آپسی ایگو کے ٹکراؤ سے آج اسلام، عالم اسلام تباہی کے کگار پر پہنچ گیا ہے۔ نشچت روپ سے میں دونوں کو برابر کا ذمہ دار مانتا ہوں، ایران کو بھی اور سعودی عرب کو بھی۔ فی الحال کا جو ٹکراؤ اس وقت موجود ہے، نشچت روپ سے یا تو عالم اسلام کو اکٹھے ہو کر ان کو، اگر آپ کوئی اسلام کی رہنمائی کرتا ہے یا اسلام کی فکر مندی کرتا ہے، تو ان لوگوں کو آگے آ کر ان تمام ملکوں، ان دونوں ملکوں کے بیچ میں ایسی صلح کی بنیاد رکھی جس سے عالم اسلام کو پھر سے بسایا جا سکے۔ ورنہ ابھی جس کشیدگی کی طرف ایران اور سعودی عرب بڑھ رہے ہیں کہ امریکن چال یہاں بھی کامیاب ہوتی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہے، اور نشچت روپ سے وہ ایک ملک کو سہرا بنا کے دوسرے ملک کو تباہ کرنے کی جو امریکی سازشیں چلتی آئی ہے اور اس خطے میں باقاعدہ آپ کو کامیاب ہوتی بھی نظر آئی ہے، وہ سعودی اور ایران کے خلاف بھی عنقریب ہی نظر آئے گی۔ جی میں سر صاحب سے پروگرام کا آخری سوال کروں گا۔ سر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یہ جو ایران اور سعودی عرب کا کشیدگی ہے، اس کو مزید ہوا دینے کی کوشش کی جائے گی؟ داعش ایک طرف ختم ہو رہی ہے اور ادھر بشار الاسد جس کو ہٹانا چاہتی تھی عالمی طاقتیں، وہ برقرار ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، یقیناً عالمی طاقتیں تو یہی چاہیں گی کہ دونوں ملک جب تک ایک دوسرے کے مقابل رہیں گے اس وقت تک ان کے مفادات اس خطے میں جو ہے پورے ہوتے رہیں گے۔ جب تک، دیکھیے یہ تو پرانا حربہ ہے، چاہے وہ انگریز ہوں چاہے وہ امریکی ہوں، وہ لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی پہ جو ہے وہ کاربند رہتے ہیں۔ تو وہی پالیسی کے تحت آج یہ خطہ جل کیوں رہا ہے؟ آج یمن جل رہا ہے، آج شام جل رہا ہے، آج عراق جل رہا ہے، تو اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ اس خطے کے دو اہم ممالک کو آپس میں لڑا دیا گیا ہے۔ تو اب سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ایک فریق ان کو آپس میں لڑا کے تماشا دیکھ رہا ہے، تباہی وہاں پہ جو ہے تباہ و تاراج اس خطے کو کر رہا ہے، اور دوسری جانب باقی دنیا تماشا دیکھ رہی ہے۔ تو یہ باقی دنیا کا مسئلہ نہیں ہے، اسی خطے کا مسئلہ ہے، اور اسی خطے کے لوگوں کو اس سلسلے میں سوچنا ہوگا۔ جب تک یہ لوگ سوچیں گے نہیں، اس وقت تک یہاں کے حالات بہتر ہونے والے نہیں ہیں۔ بہت بہت شکریہ صاحب، بہت بہت شکریہ واحد نسیم صاحب اور شجیع اللہ فراست صاحب۔ یقیناً ناظرین، آج ہم نے بات کی داعش کی پسپائی کے حوالے سے، اور بات کی سعودی عرب اور ایران کے جو کشیدگی بڑھ رہی ہے اس حوالے سے۔ یہ بات تو خوش آئند ہے کہ داعش کو صفِ ہستی سے مٹانے کے لیے پوری کوششیں جاری ہے، اور شام میں داعش کو کا تقریباً صفایا ہو چکا ہے، اور عراق سے بھی اب ہونے جا رہا ہے۔ یہ ایک خوش آئند بات ہے، لیکن خطہ عرب اور عالم اسلام بلکہ ساری انسانیت اور دنیا کے لیے امن کے قیام کے لیے ضروری ہے کہ وہ طاقتیں جو وسط ایشیا بالخصوص خطہ عرب میں، جس کو ایران اور سعودی عرب کہا جاتا ہے، جب تک ان کے درمیان اتحاد نہیں ہوتا اور جو اختلافات ہیں وہ دور نہیں ہو جاتی مستقل طور پر، تب تک خطہ عرب میں بالخصوص امن کا قیام مشکل ہے۔ تو یہ دیکھنا ہوگا دونوں خطے کی طاقتوں کو، تاکہ اغیار کو موقع فراہم نہ ہو جس کے نتیجے میں مزید شورش برپا ہو، اور پھر جس طرح سے حال ہوا لیبیا کا، شام کا، عراق کا، پھر اس کو دہرایا نہ جا سکے۔ اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔